अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम मुफ्ती हाशिम अत्तारी साहब से मुलाकात के लिए जा रहे हैं। पर्सनली हज़रत ने टाइम दिया है, उनकी शफ़क़त है, इंशाअल्लाह वो मुलाकात के मनाज़िर भी आपको दिखाएंगे। हमारे साथ हमारे तमाम दोस्त अहबाब मेज़बान मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। दानियाल भाई हैं, अस्सलाम वालेकुम। गुलाम भाई हैं, शहराज भाई हैं, उमर भाई हैं। वालेकुम। कैसे हैं आप तमाम? अल्हम्दुलिल्लाह। और महफ़िल कैसी रही? शुक्र अल्लाह पाक कबूल फरमाए आपकी काविशें। यकीनन बहुत अनथक मेहनतों के साथ इतना बड़ा एक प्रोग्राम उसे मैनेज करना तो बड़ा काम होता है। अल्लाह ताला बस अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जिस दरबार के लिए महफिल सजी है वहाँ कबूल हो जाए, इससे बड़ी और कोई बात नहीं। तो अल्लाह ताला कबूल फरमाए। इसी तरह ज़ौक़ शौक़ जज्बे और जुनून के साथ, क्रेज़ के साथ दीन की खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। जी जी मुरतब करने की कोशिश की वो है, जैसे उसकी थीम तो यूँ है मेरे जहन में कि अवामिर और नावाही जो है इसमें हमारा ही फ़ायदा पोशीदा है। यानी लिबरल्स जो एतराज़ वगैरह करते हैं कि मिसाल के तौर पर गुनाहों की तारीफ़ जो है सज़ा वगैरह और इस पर ये नाउज़ुबिल्लाह जैसे कोई जुल्म का कॉन्सेप्ट है इस्लाम में, इस तरह की बात है। या ऐसी बात जैसे रोज़ा है, जान को काम करने वाली बात है, इसमें फ़ायदा ही कोई, जबकि सूम तस्वीर हो। फिर इसके अलावा साइंटिफिक रिसर्च भी बताती हैं। तो इसके तनाज़ुर में मैंने ये सोचा किताब को थोड़ा सा कुछ इसमें, हालांकि हमारी किताबें मौजूद हैं, इसरारुल अहकाम भी मौजूद जी बुनियादी तौर पर इसका मौजू वही है कि अहकाम की हिकमत है, हिकमत वाला उनकी है, शाह वलीउल्लाह की है, और भी कुतुब मौजूद है हमारे यहाँ काफ़ी। तो एक तो ये मौजू होना है चाहिए। जी, ये कैसा रहेगा? ज़बरदस्त मौजू है। इसके अलावा कोई ऐसा थोड़ी मौजू जिद्दत को भी आप टच कर रहे हैं तो बहुत अच्छा जी, रहेगा। तो कोई ऐसा मौजू कि जिस पर आप सोचते हैं लिखना चाहिए? वैसे तो ये बहुत अच्छा मौजू है, इस पर एक मरतबा मतलब उनके हवाले से मैं यही चाह रहा था कि आपसे मशवरा, क्योंकि मैंने आपकी किताबें मुझे देखी हैं, बता के खुद परचेज़ भी किया है, तो मुझे बड़ी दिलचस्पी भी है आपकी किताबों से इस्तेफादा करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पे। कोई एक सुन्नत इब्राहिमी है, मेराज नबी का भी होता है, तो ज़ाहिर एक ज़ौक़ है लिखने का खुद, तो उस हिसाब से भी थोड़ा जी जी डेवलप होता है। लेकिन एक बात है जो ये समझे डीमोटिवेट करती है, उसका भी मुझे जवाब अगर मिले तो मैं भी आगे सही से देखूँ। है कुछ जवाब जहन में, लेकिन आपकी बात और होगी। वो ये कि लोग कहते हैं प्रिंट मीडिया की तो वैल्यू ही नहीं रहेगी, सोशल मीडिया डिजिटल मीडिया का ज़माना है। अब हम सोशल मीडिया पे तो काम कर रहे हैं, इससे इनकार नहीं है, लेकिन इसकी अहमियत भी इतनी है मुसल्लम तो है। इसकी ये लोग कहते हैं किताबें पढ़ेगा कौन, टाइम इसकी अहमियत से इनकार नहीं है कि अभी भी इस दौर में मैंने शरह जामे तिरमिज़ी अभी लिखी, मेरी 5 जिल्दें आ गई। तो हाल ये है कि अभी मुकम्मल नहीं हुई और उसके कई एडिशन निकल चुके। यानी पहली जिल्द का ये शायद हम चौथा एडिशन शायद किया है या तीसरा, इस तरह दूसरी का, तीसरी का, चौथी का, चारों ख़त्म हो चुकी थी। अब 5वीं आई है तो दोबारा 5 छा गई। हर जिल्द 1000 सफ़ा से ज़्यादा है, लेकिन लेने वाले नहीं पढ़ रहे। तो एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है कि जो अभी भी मतलब कुतुब से पढ़ना ही पसंद करता है, कुतुब की तरफ ही जाता है, लाइब्रेरियों में आगे पीछे। फिर ये है कि अपना सोशल मीडिया पर भी तहरीर आएगी तो किताबों से आएगी। अच्छा, किताबों से पढ़ कर ही इस्तिफादा करके ही वो सोशल मीडिया पे चाहे तकरीरन तहरीरन जिस तरह आगे करे, तो इन्हीं से अभी भी आप अगर सोशल मीडिया पर भी काम करेंगे तो मातबर जो बुजुर्गों की किताबें हैं उनसे इस्तिफादा करेंगे तो करेंगे। अच्छा, और ये आइंदा भी सिलसिला रहेगा और हर बंदा डायरेक्ट बुजुर्गों की किताबों से इस्तिफादा कर ले, ये बहुत मुश्किल बात। बाज़ औक़ात ज़माने की ज़रूरत बदल जाती है, सूरत बदल जाती है, उस मसले की हैयत बदल जाती है। बाज़ औक़ात ये होता है कि वो जो ख़ास जिस मसले को फोकस करना है वो कई किताबों के अंदर बिखरा हुआ मौजूद है, हर कोई वहाँ पहुँच पाए ये ज़रूरी नहीं। आपने उसे समेट कर किताब की सूरत में ले आए, तो अब इस किताब से सोशल मीडिया वाले भी फ़ायदा उठाएंगे, दीगर फ़ायदा उठाएंगे, सारे फ़ायदा उठाएंगे। तो इसकी अहमियत से इनकार नहीं है। तो मेरी ये किताबें हैं कुछ मतलब 2-2.5 दर्जन होंगी, कुछ कमी बेशी होगी किताबें। तो उसके लिए यूँ समझे कि हम सालाना लाखों लाख की किताबें छापते हो निकल जाते। तो इस दफ़ा भी अभी मैं हिसाब लगा रहा था कि मतलब जो
ہم پچھلے معیار کی کتابیں چھاپتے ہیں نا تو پچھلی دفعہ کلوزنگ جب کرتے ہیں تو سب کچھ مائنس کر کے تو وہ رہتے ہیں جتنی کتابوں کی موجود ہے ہمارے پاس. تو ابھی اس دفعہ میں ابھی چند دن پہلے حساب لگا رہا تھا تو 1,10,00,000 کی کتابیں چھاپی. مطلب اتنی کتابیں ہمارے پاس مالیت کی کتابیں موجود ہیں. تو اب اتنی کتابیں نکل رہی ہیں, اس دور میں نکل رہی ہیں, سارے خریدتے بھی ہیں. تو کتاب کی اہمیت سے انکار نہیں. اور اگر مفتی صاحب نہ ہوتا تو سارے مکتبے بننا ہوتا. مکتبے کمانے کے لیے تو بیٹھے ہیں. مکتبے دن بدن ترقی پذیر ہی آگے بڑھ رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ تھا. اصل یہ ایک ذہن میں رکھیں کہ لوگوں کا پریشر نہیں لینا چاہیے. جو لوگوں کے پریشر میں کام کرتا ہے تو وہ ہے کہ اپنا آن آف کا بٹن ان کے حوالے کر دیتے ہیں. وہ پریشر دیں گے تو کریں گے, وہ پریشر چھوڑ دیں گے. میری دفعہ میرے ساتھ تو کئی مرتبہ چٹکلا ہوا. میں تلخیص فتاوی رضویہ کا کام کر رہا تھا, شروع کیا چھپنے کے قریب تھا تو ایک مرتبہ بتایا کہ فلاں حضرت کر رہے ہیں, آپ کیوں کر رہے ہیں. دوسرا فلاں حضرت کر رہے ہیں. میری 6 جلدی بھی آ گئی اور ابھی تک وہ بزرگوں کا کام ہوئے نہیں. ترمذی کا کام کر رہا تھا تو کہیں وہ فلاں بزرگ کر رہے ہیں, آپ کیوں کر رہے ہیں, فلاں بزرگ کر رہے ہیں, آپ کیوں کر رہے ہیں. میں نے کہا نہیں, لوگوں کو نہیں دیکھا. کسی موضوع پہ واقعی کام کریں تو کہتے ہیں کہ پہلے سے ہوا, آپ کیا کریں. پہلے سے ہوا, کوئی نیا کام کریں, کوئی نیا کام آسمان سے اتار کے لائے. کراچی میں مفتی صاحب ایک ہے, تو میں جب اس کتاب پہ کام کر رہا تھا مجھے ایک نہیں کئی لوگوں نے یہی کہا کہ آپ اس پہ کیوں لکھتا ہوں, ان کی کتاب موجود ہے. اچھا جب اتنا کہا تو میں نے اس کتاب کو دیکھا بھی نا, تو وہ کتاب جو ہے نا, ایک تو مفتی صاحب عوامی سطح کی نہیں, LGBTQ جو تنظیم ہے اس کی پوری اصطلاحات اور گاڑی گفتگو میں وہ کتاب مکمل ہوئی 100 صفحات پر. اچھا اس میں نے کوشش یہ کی ہے الفاظ اور اصطلاحات ایسے استعمال کیے ہیں جو نوجوان ڈائریکٹ پڑھ سکیں, سمجھ میں آئے ان کی. تو وہ سارے ٹاپکس ایڈریس کیے. اور اس کے حوالے سے خاص بات مجھے یہ بھی آپ کو بتانی تھی کہ الحمدللہ دونوں کتابیں انڈیا میں بھی چھپی ہیں شاعر کی. تو وہ بھی ایک سوشل میڈیا اس کا پاکستان سے زیادہ انڈیا والے خرید لیتے ہیں. ابھی بھی ہمارے یہاں مطلب میری ساری کتابیں انڈیا میں چھپ رہی ہیں. انڈیا والے بہت سارے بغیر پوچھے بھی چھاپ رہے ہیں. اور اب تو باقاعدہ ایک مکتبہ پوچھ کے مطلب اجازت لے کے ہماری اجازت سے اور کچھ ہم انہیں جو رہنمائی کرتے ہیں اس حوالے سے اس کے مطابق چھاپ رہے ہیں الحمدللہ. تو لوگوں کو پریشر نہیں دینا چاہیے. آدمی مطلب یہ ہونا چاہیے کہ سوچے کہ بھائی میں نے یہ کام کرنا ہے اور اس کی ضرورت یہ ہے, اس کی افادیت یہ ہے اور اس کا طریقہ کار یہ ہوگا. کیونکہ ہر ایک جب کوئی لکھتا ہے کسی موضوع پر, اس پہ 10 لوگوں نے پہلے لکھا ہوتا ہے تو وہ کوئی نہ کوئی نئی چیز لے کے آتا ہے. یہ تب ہے کہ جب واقعی وہ محرر اور مصنف ہے, لکھنا جانتا ہے. ورنہ ہوتا یہ ہے کہ پھر اسی کو لے کے کاپی کر کے دینا ہے تو پھر تو فائدہ کوئی نہ ہوگا. تو ریسرچ نکالی یوشینیرو اوشینی, جاپنیز بایولوجسٹ تھا, اس نے وہی ریسرچ میں پورا ہے, غیر مسلم نان مسلم ہونے کے باوجود اس نے پوری ریسرچ میں جو ہے نا وہ روزے کے فوائد اور ساری چیزیں بتائیں گی. کینسر سے محفوظ ہونے کا طریقہ یہ کہ روزہ رکھے بندہ 20 سے 25 دن, اور اس پہ دنیا کا نمبر 1 انعام نوبل پرائز اسے ملا. تو یہ چیزیں تو ویسے ہمارے حق میں جاری ہوتی ہیں, تو ہم لبرلس کو سنا کے اور وہ کر سکتے ہیں. اصل میں یہ ہوتا ہے وہی الزامی جواب, بالکل خصم کو تسلیم. اب جب خصم کو جو تسلیم ہے اس کی طرف اس کا ذہن مائل ہے تو اس کو اس طرح کا جواب دینا یہ زیادہ مفید رہتا ہے بنسبت اس کے کہ دوسری چیز کو ہو سکتا ہے تسلیم نہ کرتا ہو یا اس کی طرف کم راغب ہو. تو نہیں, بہت اچھا کام ہے, اس پہ آپ کریں اور ضرور کریں. اور مطلب محنت طلب بھی ہے اور زیادہ مطلب مطالعہ بھی اس کے لیے کرنا پڑے گا, تو اس کے بھی آپ کو فوائد ملیں گے. کریں گے تو انشاءاللہ جو سامنے آئے گا. تو کسی نے کیا خوب کہا کہ اپنا رخ کامیابی کے سورج کی طرف کیجیے, اپنا رخ کامیابی کے سورج کی طرف کیجیے, ناکامی کے سارے اندھیرے خود ہی پیچھے رہ جائیں گے. بے شک بے شک بے شک. نبیوں کی محبت کے دعوے دار ہو تم, اور تمہارے دل میں نبیوں کے وارث کی محبت نہ ہو. یہ کیسی محبت ہے؟ علماء بنائے ہی محبت کرنے کے لیے. کیا بات ہے, علماء لور بنے, یہ ان کا حق ہے. علماء بنے ہی محبت کے لیے ہیں, بنے ہی اس لیے کہ ان کی سنگت, قربت, مودت, کمپنی, گیدرنگ میں آؤ اور اپنے دامن میں سعادتیں سمیٹ کے لے جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کمال کر دیا شیخ صاحب, کیا کہنے بھائی, ماشاء اللہ سبحان اللہ. چائے کیسے پیش کرے گی, کھانا کیسے پیش کرے گی, کپڑے کیسے دھوئے گی, یہ بیوی کام کیوں نہیں گئی, اب یہ بیوی گوشت تو نہیں کرنے لگی. یہ حسن و جمال, فیملی کیسے چاہیے, ٹائٹ پارٹی ہو, مال کیسا چاہیے, بہترین جہیز لے کر, دیندار. شوہر کی وفا کا پتہ لگتا ہے بیوی کی بیماری.